ایک دفعہ انگلی کے اشارے سے ابو لہب نے کہا تھا نبی پاک کو آپ کا ہاتھ لوٹ جائے. اللہ نے فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب. تو کہتا ہے میرے نبی کا ہاتھ ٹوٹ جائے, تیرے دونوں ٹوٹ جائیں گے. اور سنو ابو لہب کا حال کیا ہو. ابو لہب کا معنی ہے ابو لہب شولوں کا باپ, لہب شولوں والا. کیا مطلب؟ ابو لہب اتنا حسین و جمیل تھا کہ اس کے جو رخسار تھے شولوں کی طرح چمکا کرتے, اتنا خوبصورت تھا, لال سرخ رنگ تھا, خوبصورت آدمی. عرب میں جب غربت تھی تو اس کے گھر میں اس وقت بھی دو اینٹیں سونے کی تھی, اتنا مالدار آدمی اور سردار تھا سارے مکے کا. لیکن نبی پاک کی بے ادبی کی تمہیں پتہ ہی نہیں کہ رب دنیا میں سب سے زیادہ ناراض ہی اس سے ہے جو اس کے رسول کا بے ادب ہے, سب سے زیادہ ناراض ہی اسی سے. ابو لہب اس کے جسم کے اندر ایسی بیماری نکلی کہ ریشے سے بھر گیا سارا وجود, ریشے. اس کے بچوں نے لے جا کے ابو لہب کو پیچھے کھویلی تھی مکے کے باہر, اس میں بند کر دی. چیختا تھا, چلاتا تھا, کوئی مجھے بچاؤ, کوئی پانی پلاؤ. دروازہ توڑ کے باہر نکلا تو چوک میں مر گیا ابو لہب. اتنی بدبو آتی تھی کہ کوئی قریب نہیں جاتا تھا. چوک میں لاش پڑی تھی, یہ ہے میت کسی بے ادب کی, منہ دکھانے کے قابل نہیں. ان کے دشمن پہ لعنت خدا کی, رحم پانے کے قابل نہیں ہے. چوک میں لاش پڑی ہے, تبت یدا ابی لہب و تب, چوک میں پڑی ہوئی ہے, کوئی قریب نہیں جاتا. اس کے بیٹوں سے لوگ جا کے کہنے لگے تمہارا باپ تھا, شرم کرو. ایک ملازم کو پیسے دیے اس کے بیٹے نے, کہا گڑا کھودو اور میرے باپ کو رسی کے ساتھ پکڑ کے اس میں پھینک دو. ایک گڑا کھودا مکے کی گلی میں اور رسی کے ساتھ پکڑ کر, رسی کے ساتھ باندھ کر اس کی ٹانگ کو گھسیٹ کر اس گڑے میں ڈال دیا, اوپر سے مٹی ڈال دی, بدبو کا وہ ڈھیر بند کر دیا. ابو لہب مکے کا سردار تھا پر جانے کہاں مردود دفن ہے. لیکن میانی صاحب کے قبرستان میں جاؤ, میانی صاحب کے قبرستان میں وہ علم الدین جسے اپنا نام بھی نہیں لکھنا آتا تھا, ہزاروں لوگ روزانہ اس کی قبر پہ کھڑے ہوتے ہیں اور رسول اللہ کی نعتیں سناتے ہیں. جا کے دیکھو تو صحیح منظر کتنا بدل گیا. اور جب غازی علم دین شہید کا جنازہ اٹھا تو امیر ملت پی جماعت علی شاہ صاحب کی چیخ نکل گئی اور ڈاکٹر اقبال رونے لگے اور قائد اعظم تڑپنے لگے. منتیں کرتے تھے محمد علی جناح کہ یارو تھوڑے پیچھے تو ہٹو, میرا بھی دل کرتا ہے میں بھی ذرا اسے کندھا دے لوں, ذرا پیچھے تو. محمد علی جناح جیسے لوگ تڑپتے تھے. اور جب قبر میں اترنے کی باری آئی تو ڈاکٹر اقبال نے ہاتھ باندھے, کہنے لگا او دوستو اقبال پہ تھوڑا رحم کھاؤ, اسے میرے ہاتھوں پہ رکھو, قبر میں میں اتار دیتا. اور کی محمد سے فاتون تو ہم تیرے, یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. اور اقبال کہنے لگے دیکھو میں شعر لکھتا رہا اور لوہارا دا منڈا نمبر لے گیا. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے. جزاک اللہ.